ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا. السلام علیکم ڈڈیال بلاگ وچ خوش آمدید. امید کرنا ہوں تاں سارے ٹھیک ٹھاک ہو سو تے اللہ تعالی نے فضل و کرم نال اپنی زندگیاں گزارنی ہو سو. تے اج نا بلاگ تھوڑا جا ڈیفرنٹ ہے کہ اج نے بلاگ ہی دو چیزاں کٹھے ہیں اساں. ایک کے کزن شادی اس تیار ہویا اس نے ماریا تے ویسے بھی شادی دا سیزن ہے اس دی شادی ہے. شادی اٹینڈ کر سان برات تے برات پور سیدھا ہی میں گلا اج اساں سیاف نی طرف کیونکہ اس ٹائم رات راتی نیوز تک ہی ہے میں کہ ڈیم فل پڑے آ بالکل ایک فٹ ڈیڑھ فٹ جگہ رہے گی سر ڈیم ہے. اس کے علاوہ جو ہریام پل ہے اس میں جو پلر وہ کوئی تقریباً کوئی تھوڑا جا فاصلہ رہے گا انہوں کی وہ فل پلر ڈبنے لین. ادھر میں چلو آج لگا جاسا ادھر سیاخلی طرف بنیا پر اتنے نے ویڈیو سے دسا کہ اتنے کیا صورت حال ہے. سننے چاہیے کہ اتنے پانی کافی آیا نالے. پھر کل ان شاء اللہ زندگی رہی تو کل تصا کی پھر اتنے جاسا میں پلاکا پلاکا نسا وزٹ اتنا جگہ دسا جتنا پانی آیا. چلو ویڈیو بنے رہے ان شاء اللہ پھر دسنے اگے سو. ہاں جی جناب اصا پہنچی ہاں شادی کے گھر بندے اس وقت سٹارٹ ہوئی گیا ہستے ہستے. تو چلو دسنے تسان کہ نال سیٹ اپ بنایا نے سارا. بس تھوڑی دیر بعد اتنے آئی ہوں مہاراج صاحب سن چند مہمان آئی گئے کچھ گڈی ہے دلہے نہیں جس گڈی بھی جاسی دلہا سانا تو باقی جڑیاں براتی نے جن جس نے جاسی وہ گڈیاں باہر. جی مہاراجا نہ جڑا صوفہ شفا جتھا بھی تو مہاراجا ہی سلامیاں شامیاں تے سارا سلسلہ کر سن. جی اصل نے مہاراج صاحب نے چکو جی مہاراج صاحب خوشی نن دھیان ٹھیک ہے دیوشا ٹھیک ہے. ربنا انك جامع الناس ليوم لا ريب فيه ان الله لا يخلف الميعاد. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك ما تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. اللهم صل صلاه كامله وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي ترحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم الله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين. اے
اس سال کرنے اج ویڈیو نا اینڈ واپس آ گئے کار میں تے ڈیم نی ویڈیو نہیں شوٹ کیتی اس نے ایک وجہ ایسی کہ شادی نی کافی ساری ویڈیو ہوئی گی لانگ ویڈیو ہوئی جا دعا ایسی کہ شادی پر لیٹ ہوئی گیا اس وجہ تو ٹائم نہیں سی تے میں کورا کم بھی جانا سی انشاءاللہ سانوں ویڈیو بعد شیئر کرساں کلیا پر ٹھیک ہے